عليكم يا علي مدد. يا يا عليكم ورحمة الله وبركاته. جیسا دیکھ سکتے ہیں ابھی ہم اس وقت مولا امیر المومنین کی بارگاہ اقدس میں جا رہے ہیں اور زوار غلام سرور ابن رجب علی اربعین کے موقع پر مولا حسین علیہ السلام کی زیارت کرنے آئے تھے اور کاظمین میں انتقال کر گئے اور ابھی اس وقت ہم مولا علیہ السلام کی بارگاہ اقدس میں جا رہے ہیں ان کو مولا کے روزے کا طواف کروا کے پھر دفن کریں گے اور یہ جو ساتھ ہیں لوگ انہوں نے بڑی خدمت کی ہے اور ان کا کفن دفن ہر چیز جو ہے نا انہوں نے ہماری خدمت کی ہے اب دیکھ سکتے ہیں انہوں نے حتیٰ کہ کھانا کھلایا اور ہر چیز کے حوالے سے کاظمین سے گاڑی وغیرہ بھی انہوں نے ہمیں دی اور ابھی تک غسل کفن اور اس کے بعد جو قبر ملی ہے ہمیں آیت اللہ العظمہ شیخ بشیر حسین نجفی صاحب کی طرف سے اور ابھی انشاءاللہ تھوڑے دیر بعد ہم اس کو دفن کریں گے مولا کے روزے کے بعد مطہر میں زوار غلام سرور اوپر سے نیچے اوپر سے چھوٹی قبر دکھائی دے رہے باقی نیچے سے بڑی قبر ہے لا إله إلا الله دقيقة
اندر سے قبر بڑی ہے اور باہر سے بس چھوٹی ہے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سارے بغداد میں رہتے ہیں انہوں نے ہماری اچھی طرح سے خدمت کی ہے اور انہوں نے غسل کفن اور یہ مکان بھی دیا ہے قبر کے لیے اور انہوں نے طعام وغیرہ بھی کھلایا ہے رب پاک ان کو جزائے خیر دے انہوں نے بڑی تکلیف کی ہے گاڑی دی انہوں نے بغداد سے جو کہ بہت سارا خرچہ آ جاتا تین چار چار لاکھ روپے تک تو انہوں نے ہماری مدد فرمائی اور رب پاک ان کو جزائے خیر دے یہ سارے کھڑے ہیں دیکھ سکتے ہیں آپ حبیبی رحم اللہ والدیک ازم اللہ اجورکم انشاءاللہ ها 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 ها